इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं जिरगा सलीम साफी के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। यूँ तो मईशत या इक़्तिसाद दुनिया की सबसे बड़ी हकीकत और सबसे बड़ी ड्राइविंग फ़ोर्स है, लेकिन इस वक्त चूँकि हर शोबा बहुत ज़्यादा उसमें स्पेशलाइजेशन आ गई है और सिर्फ मईशत नहीं बल्कि मईशत का हर शोबा अलग अलग जगह पे उसमें तख़सीस का रुझान है पूरी दुनिया में, और आम आदमी के लिए उसको समझना बड़ा मुश्किल होता है। सबसे पहले तो मैं अपनी कम इल्मी का एतराफ़ करता हूँ कि मैं ख़ुद मईशत को और उसकी नज़ाकतों को नहीं समझता और उसके हेर फेर को भी नहीं समझता। पाकिस्तान में बदकिस्मती से ये वाहिद मुल्क है कि जहाँ पे ये रुझान है मीडिया के अंदर कि मईशत का मसला हो, नेशनल सिक्योरिटी का मसला हो, इवन तिब से रिलेटेड मसला हो, तो उसमें ये किया जाता है कि एक हुकूमती साइड को बुला दे, दूसरी अपोजिशन की साइड को बुला लें और फिर उनके दरमियान तू मैं और पॉलिटिकल डिस्कशन शुरू हो जाती है। चुनांचे इस वक्त हम देख रहे हैं कि बजट पे भी इसी तरह के मुकालमे तो होते रहते हैं और अमूमन जो दोनों फरीक बोल रहे होते हैं तो अक्सर दोनों फरीक मेरी तरह ही होते हैं कि वो मईशत को नहीं समझते। हालांकि महज़ब दुनिया में और मगरिब में यही होता है कि कोई भी इस तरह का इशू तो उस पर एक्सपर्ट्स को बुलाया जाता है और एक्सपर्ट्स की राय ली जाती है। ये जो हमारे यहाँ सियासतदानों को बिठा के किसी भी इशू पे लड़ाने का रुझान है, ये हमें महज़ब दुनिया में नहीं मिलता। चुनांचे आज के जरगे में हम ये कोशिश करेंगे कि जो इस मैदान के माहिरीन हैं और जो बायस्ड भी नहीं है, जिनके ख़ुद किसी फरीक के साथ मफादात भी नथी नहीं है और जो बेलाग तज्ज़िया करने की सलाहियत भी रखते हैं, अपने माजी के किरदार से उन्होंने ये प्रूव भी किया है, तो उनके साथ हम जो हालिया बजट है या इस वक्त मुल्क की जो इक़्तिसादी सूरत हाल है उसको समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन चूँकि इस वक्त वैसे तो तमाम जमातें, लेकिन ख़ुसूसन हमारी सरकार इस हवाले से बड़ी सेंसिटिव है कि जी हमारा मौक़िफ़ नहीं लिया गया, तो हमने फिर भी कोशिश की कि हुकूमत की नुमाइंदगी के लिए किसी वज़ीर मुशीर, हमने हमाद अज़हर साहब से भी रब्ता किया और कुछ और लोगों से भी रब्ता किया। डॉक्टर वक़ार मसूद साहब के तो खैर तैयार थे, लेकिन उसके साथ एक मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई। मुझे उम्मीद है कि जो हमारे आज के पैनलिस्ट हैं वो इस हवाले से पूरी दयानतदारी के साथ अपनी राय देंगे बग़ैर किसी बायस के। डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, जनाब मेहताब हैदर साहब वो भी किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, और मईशत के हवाले से एक और बड़ा नाम जनाब खुर्रम हुसैन साहब हमें कराची से ज्वाइन कर रहे हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया। और मैं डॉक्टर साहब अगर आप इजाज़त दें तो खुर्रम साहब चूँकि दूर बैठे हैं तो पहले आगाज़ उनसे करते हैं। खुर्रम साहब, ये इस वक्त अपोजिशन हमें ये बता रही है या हुकूमत के क्रिटिक बता रहे हैं कि ये जो बजट है ये रियलिस्टिक नहीं है और ये हुकूमत ने कोई या उसके माहिरीन ने चालाकी की है और फिगर्स के ज़रिए ये इम्प्रेशन दे रहे हैं कि मईशत भी बेहतर हुई है और जीडीपी ग्रोथ भी बेहतर हुआ है। आप एक माहिर की हैसियत से क्या समझते हैं कि बजट किस हद तक रियलिस्टिक है और ज़मीनी हक़ाइक़ पे मबनी है? सलीम, रियलिस्टिक इस लिहाज से है कि काफ़ी हद तक जो एक मईशत में रफ्तार पैदा हो रही है वो तो एक हकीकत है। ठीक। और नंबर के ऊपर बहस करना कि वो 3% है या 4% है, ये एक फजूल बहस है। आई मीन आम आदमी के लिए फजूल बहस है। जो माहिरीन है और जो फिर पॉलिसी मेकर और इकोनॉमिस्ट हैं वो लोग बेशक इसको डिबेट करते रहे। एक बात में शक नहीं है कि रफ्तार तो लाजिम पैदा हो रही है और ये चीज़ हमें चारों तरफ जो एटलीस्ट इकोनॉमी को फॉलो कर रहे हैं और जो सनतकारों के साथ राब्ते में हैं, हमें चारों तरफ से ये सुनने में आ रहा है। कंपनीज की बैलेंस शीट्स में नज़र आ रहा है, सेल्स में नज़र आ रहा है, ये हकीकत होते हुए नजर आ रही है। तो बजट इस बुनियाद पे बना है कि ये वाली ग्रोथ जो अभी चल रही है इकोनॉमी में, इसको नंबर 1 जारी रखा जाए और नंबर 2 इसको मजीद और बूस्ट किया जाए। और वहां पे अनरियलिस्टिक बात, मे बी अनरियलिस्टिक ना सही वर्ड हो, लेकिन जो बात अभी तक जहाँ पे सवाल रह गया कि इस किस्म का बजट लाना जहाँ पे तमाम टैक्स कट्स दिए गए हैं और जहाँ पे तमाम डेवलपमेंट स्कीम्स अनाउंस की गई हैं, ये तो इतना मुश्किल नहीं होता।
मुश्किल काम होता है कि इसके लिए रिसोर्सेज अरेंज करना, कि इसका बिल आप कैसे अदा करेंगे। तो वहां पे जब हम देखते हैं तो इसकी बोरोइंग रिक्वायरमेंट्स मुझे तो बहुत उनमें बहुत ज्यादा इजाफा नजर आ रहा है, नंबर वन। और नंबर टू, जब मैं टैक्स की प्लान को देखता हूँ इनके, तो मुझे नहीं यकीन हो रहा कि इस टैक्स प्लान के तहत ये लोग इतने रेवेन्यूज इकट्ठे कर सकेंगे जितने इन्होंने प्रोग्राम। डॉक्टर साहब आपकी क्या राय है? देखिए साफ़ी साहब, बजट सियासत और मईशत दोनों को उसका एक मजमूआ समझ लीजिए। इसमें सियासी पैगामात भी होते हैं। सियासी पैगामात हमने सुने कि गरीब दोस्त बजट है, आवाम दोस्त बजट है, बिज़नेस फ्रेंडली बजट है। ये पिछले 10, 15, 20 सालों से इस किस्म के जो क्लेम हैं वो हम सुनते रहे हैं। इस बजट के हवाले से फोकस कह रहे हैं कि ये ग्रोथ ओरिएंटेड बजट है, कि इससे मईशत जो है वो ग्रो करेगी। देखिए पिछले 2-3 दिनों से पहले वो इकनॉमिक सर्वे लॉन्च हुआ, फिर बजट आया, टनों के हिसाब से हमारे ऊपर अदाद व शुमार फेंके गए हैं। अब मैं बैठा ये सोच रहा था कि एक घरेलू बजट है जो हमारा कैमरामैन, हमारे प्रोड्यूसर, आप, मैं घर पे बैठ के बनाते हैं, और एक ये हुकूमती बजट आया है। इनके दरमियान में कोई रिश्ता है, कोई कनेक्शन है, होना चाहिए। देखिए जो आम पाकिस्तानी है, 80% पाकिस्तानी जो हैं वो 80% अपनी आमदन जो है वो खुराक पे खर्च कर रहे हैं। आपने आटा लेना है, 4 आपके घर में बच्चे हैं, बीवी है, आपने आटा लेना है। अब औसतन कोई 115 किलोग्राम हर पाकिस्तानी बच्चा, बूढ़ा, मर्द और औरत साल का आटे की खपत है। आपने आटा ख़रीदना है, आपने चीनी ख़रीदनी है। महीने के आखिर में आपके पास एक बिजली का बिल आएगा जो एक ज़माने में 11 रुपये यूनिट होता था, अब वो 23-24 रुपये यूनिट हो गया पिछले 32-33 महीनों में। फिर आखिर में बच्चों की फ़ीस का भी मामला आ जाता है। अब आमदन आपकी गिर रही है, अब बिजली का बिल दें। ये देखिए पेरेंट्स के लिए, वालदैन के लिए बड़ा मुश्किल डिसीजन होगा कि बिजली का बिल देना है या बच्चे की फ़ीस देनी है। अब 3 करोड़ ख़ानदान जो हमारा सेंसस बताता है वो ये चीज़ें सोच रहे हैं, और हम यहाँ हुकूमती बजट आ रहा है और वो GDP का जिक्र हो रहा है। अब वो इंटरेस्टिंगली इप्सोस, एक वो फ्रेंच कंपनी है जो पाकिस्तान में जिसने एक सर्वे करवाया, बड़ी इंटरेस्टिंग सर्वे, वो ये कहते हैं, उन्होंने लोगों से पूछा कि जी आपको पता है ये GDP क्या चीज़ होती है? 94% लोगों ने कहा जी हमें नहीं पता कि ये GDP क्या है। आप अपनी TV स्क्रीन्स में पिछले 1.5-2 हफ्तों से मुसलसल GDP की बात कर रहे हैं। वहाँ 94% पाकिस्तानी कह रहे हैं हमें GDP का नहीं पता कि वो क्या चीज़। ठीक है, 91% लोगों ने कहा कि करंट अकाउंट नहीं पता। पिछले 1.5-2 सालों से जो भी हुकूमती वजीर TV पे आता है वो करंट अकाउंट का जिक्र करता है कि हमने कमाल कर दिया करंट अकाउंट के साथ। 91% लोगों को नहीं पता। इसी तरह फिस्कल डेफिसिट जो बजटरी खसारा, 97 लोगों को नहीं पता। पर कैपिटा इनकम हुकूमत कह रही है बहुत बढ़ गई है, अपोजिशन कहती है नहीं बढ़ गई। 98% लोगों को नहीं पता कि पर कैपिटा इनकम का क्या मतलब। स्टॉक एक्सचेंज बड़ा बढ़ गया, 91% लोगों को नहीं पता। फॉरेक्स रिजर्व्स कहते हैं हमारे रिजर्व्स बढ़ गए, 97% लोगों को नहीं पता। तो ये कोई कनेक्शन तो होना चाहिए, यानी कि हम डेटा फेंकी जा रहे हैं, हुकूमती बजट आ गया, इसका घरेलू बजट से क्या ताल्लुक़ है सीरियसली। मैं तो ये सोचता हूँ कि आटे की कीमत कम होगी क्या? मैंने 4 बच्चों को खाना खिलाना है, उसका बजट में कुछ जिक्र किया गया है? चीनी की कीमत कम होगी या नहीं होगी? बिजली का बिल 100%। देखिए ये मैं इसलिए ये दोबारा कह रहा हूँ कि ये तारीखी मामले हैं। 3 सालों में आटे की कीमत 100% बढ़ गई है। पाकिस्तान की 70 साला माशी तारीख में आपको 3 साल का कोई दौरानिया नहीं मिलेगा जिसमें आटे की कीमत 100% बढ़ गई हो। इतना चीनी की कीमत 100% बढ़ गई, बिजली की कीमत 100% बढ़ गई। अब गुजारा कैसे होगा? क्या बजट बनाने वाले, बजट सुनाने वाले कुछ सोचते हैं? अच्छा मेहताब साहब, हुकूमत के लोग ये कह रहे हैं कि जी ये जो कुछ हुआ, जिसकी तरफ डॉक्टर साहब ने इशारा किया कि जी कीमतें बढ़ गई, गरीब आदमी का जीना 2 बार हो गया, बिजली की कीमतें मुसलसल बढ़ रही हैं, कहते ये पिछली हुकूमतों का हमारे लिए छोड़ा हुआ अजाब है, उसके बगैर कोई चारा नहीं है। तो वो कहते हैं कि ये पिछले 3 सालों में हम ज़रा उन चीज़ों से निमट रहे थे और अब हम कुछ उस स्टेज में दाखिल हो गए हैं कि लोगों को रिलीफ दे सके। तो इस हुकूमत के इस दावे में कितनी हकीकत है? और ये बजट जिस तरह के डॉक्टर साहब ने कहा ना कि सियासत और उसका मजमुआ होता है मईशत का, तो ये तो ऑब्वियस है कि शायद कमिंग इलेक्शन को पेश नज़र रख के इस बजट को तैयार किया गया है, लेकिन क्या इस पे इसी तरह अमल हो सकेगा? देखें, जो आपने बात की बिल्कुल आपने सही निशानदेही की। जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है पाकिस्तान में वो ये है कि आप प्रॉमिसेस, बहुत से नंबर्स, जिस डॉक्टर साहब ने बयान किया, ये नंबर्स फेंक देते हैं,
لیکن اصل مسئلہ امپلیمنٹیشن کا ہے. جب تک آپ بجٹ میں جتنی بھی چیزیں آپ کر لیں آپ اس کو افیکٹولی امپلیمنٹ نہیں کر سکتے تو اس ساری چیزوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آٹے کی قیمت میں 100% انکریز ہے پچھلے 3 سالوں کے اندر. پہلے جب یہ حکومت آئی تو انہوں نے کہا جی کہ ہماری جس طرح اس دفعہ دعویٰ کیا ہے اسی طرح کا دعویٰ تھا کہ ویٹ کراپ بڑی بمپر ہوئی ہے. وہ بعد میں پتہ چلا کہ وہ ویٹ بمپر جو کراپ تھی اس کے ایسٹیمیٹس ٹھیک نہیں تھے. اسی کی بنیاد پہ آپ نے ایکسپورٹس کی اجازت دی اور آج 2.5-3 سال ہو گئے ہیں آٹے کی پرائسز جو ہے وہ کنٹرول میں نہیں آئیں. اسی طرح آپ شوگر کا ایک فیاسکو دیکھ لیں. شوگر پہ تو میں سمجھتا ہوں ایک کلاسک ایگزامپل ہے. اور اس بجٹ میں بھی جو ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے میں ایک توجہ دلانا چاہوں گا. ایک انہوں نے سیلز ٹیکس کے اندر ایک چینج کیا ہے سر. چینج یہ کیا ہے کہ پہلے 60 روپیز پہ جو ہے وہ 17% جی ایس ٹی ادا کر رہے تھے. وہ اب جو ریٹیل پرائس ہے اس پہ جی ایس ٹی دینا پڑے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پر کے جی کم از کم 3 سے 4 روپے پر کے جی چینی کی قیمت اس ایک اقدام کی وجہ سے وہ بڑھے گی. تو سر یہ ان ریئلسٹک نمبرز جو آپ پیش کرتے ہیں کرتے کیا ہیں بجٹ کے اندر جو جہاں سے پرابلم شروع ہوتی ہے آپ اپنے ریونیوز کو جو آمدن ہے اس کو اوور ایسٹیمیٹ کرتے ہیں اپنے ایکسپینڈیچرز کو انڈر ایسٹیمیٹ کرتے ہیں اور یہیں سے جو ہے وہ پرابلم ہونی شروع ہو جاتی ہے. اور اس کے نتیجے میں پھر کیا ہوتا ہے اس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے نمبرز جو آپ نے طے کیے ہوتے ہیں اس کے مطابق نہیں ہوتے. آپ کا فسکل ڈیفیسٹ بڑھ جاتا ہے. فسکل ڈیفیسٹ سے کیا مراد ہے؟ فسکل ڈیفیسٹ سے مراد ہے جو آپ کی کل آمدن اور کل اخراجات کے درمیان فرق ہے. پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ پھر آپ قرضہ لیتے ہیں اور پھر لوگوں کو ڈیسیو کرنے کے لیے آپ یہ کہتے ہیں کہ ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو کم ہو گئی. چونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کا انفلیشن زیادہ تھا, نامینل گروتھ آپ کی بڑھ گئی تو آپ کا ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو کم ہوا ہے. لیکن وہاں پہ نہیں بتایا جاتا جہاں پہ ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو کم ہوئی ہے. یعنی نمبرز بھی اس طرح کے بیان کیے جاتے ہیں جو اپنی مرضی کے نمبرز ہوں. لیکن ہم جیسے لوگوں کی رسپانسبلٹی ہے کہ ہم جو پورا پرسپیکٹیو ہے اس کو لوگوں کے سامنے بیان کریں اور اس کے سامنے لوگوں کو بتائیں کہ یہ حقیقت ہے. اور جو سب سے بڑی میں سمجھتا ہوں جی ڈی پی کا نمبر بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. جی ڈی پی کے نمبر جو ہے وہ پاکستان میں دیکھیں جی ڈی پی گروتھ کے اندر تو بہتری آئی ہے. لیکن جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ انفلیشن آپ دیکھیں کہاں پہ ہے. اور فوڈ انفلیشن جو ہے وہ عام آدمی کو سب سے زیادہ متاثر کرتی ہے اور وہ ڈبل ڈیجٹ کے اندر ہے. آپ نے ایک فوڈ یعنی نیٹ امپورٹر بن گئے ہیں. آپ ایگریکلچر ملک ہے بجائے اس کے کہ آپ ایکسپورٹ کرتے ہیں نیٹ ایکسپورٹر ہوتے ہیں آپ نیٹ امپورٹر بن گئے. اور یہی سب سے بڑی پرابلم ہے. میں لوگوں کے لیے سادہ الفاظ میں بیان کروں تو خوراکی مواد کی مہنگائی. جی بالکل ٹھیک. یہی خوراک کی قیمت سب سے زیادہ جو ہے وہ بڑی ہے. اور یہ 2008 کا اور 2013 کے درمیان جتنی فوڈ انفلیشن ہوئی تھی اس کے قریب جو ہے وہ ان کے زمانے میں بھی فوڈ کی پرائسز پہنچ چکی ہے. ٹھیک ناظرین ایک مختصر سی بریک, واپس آئیں گے تو گفتگو کا سلسلہ یہیں سے آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. خرم حسین صاحب ایک چیز جو مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے وہ یہ کہ پہلے اسد عمر صاحب وزیر خزانہ تھے, ان کو جب ہٹایا گیا تو اس کا مطلب یہ کہ پرائم منسٹر نے خود ان کے ناکام ہونے کا اعتراف کیا. پھر حفیظ شیخ صاحب تھے, ان کو ہٹایا گیا تو ان کو ہٹانا بھی ان کے ناکام ہونے کا ایک دلیل تھی کہ جو خود پرائم منسٹر نے وہ اس کا عملی مظاہرہ کیا. اب جب شوکت ترین صاحب وزیر خزانہ بنے اور بریفنگز وغیرہ لی تو پریس کانفرنس میں انہوں نے ایک تو لفظ شاید استعمال کیا کہ پاکستانی معیشت کی کوئی سمت معلوم نہیں ہے, بیڑا غرق ہوا ہے, اور اپنا انہوں نے جو ٹارگٹ رکھا کہ اگلے 2 سال میں میری ٹارگٹ یہ کہ میں جی ڈی پی گروتھ کو 5 تک لے جاؤں. اب میں ایک یہ تو سمجھنے سے قاصر ہوں کہ اگر وزرائے خزانہ ناکام تھے تو پھر پالیسیاں کیسی کامیاب ہوئیں, اور پھر تو حفیظ شیخ صاحب کو گولڈ میڈل دینا چاہیے تھا. تو ہم ابھی جو شوکت ترین صاحب جو کلیم کر رہے ہیں اس کو ہم کس طرح درست اور ریئلسٹک مان سکتے ہیں؟ سلیم صاحب آپ نے آئی تھنک کافی ایک اہم نقطے پہ انگلی رکھ دی ہے. جو لوگ ہم لوگ وہ جرنلسٹ جو اکانومی جب سے خاص طور پر جب سے یہ حکومت آئی ہے ہمیں کچھ ایسی فیلنگ ہو رہی ہے کہ ہر 1.5 سال کے بعد سال یا 1.5 سال کے بعد ایک نئی حکومت شروع ہوتی ہے اس ملک میں.
جی تو ہر کوئی جو آتا ہے وہ کہتا ہے ہم سے پہلے جو تھا وہ میرا غرق کر گیا اور مجھے اس کا وہ کام سارا ٹھیک کرنا پڑ رہا ہے. تو یہی چیز اسد عمر نے کہی تھی کہ مجھ سے پہلے جو حکومت تھی انہوں نے کر دیا, لیکن حفیظ شیخ نے بھی یہی کہا کہ مجھ سے پہلے جو تھا نا اس نے IMF جانے پہ ڈیلے کر دیا, تو اس کی وجہ سے جو کرائسس ہم لوگوں نے 2018 میں ہمیں جو ملا تھا وہ مزید اور برا ہو گیا 2019 تک, جب تک انہوں نے IMF پروگرام سائن کیا. جب بھی ان سے بات کیا کرتے تھے حفیظ شیخ صاحب سے ان دنوں میں, تو وہ یہی کہتے تھے کہ بھئی اتنی سخت کنڈیشن اس لیے ہو گئی ہے کیونکہ ڈیلے کر دیا تھا انہوں نے IMF پروگرام میں جانے کے لیے. اور ایک چیز جس پہ شوکت ترین صاحب نے سخت وہ تنقید کی ہے اپنے الفاظوں میں, یہ اکنامک سروس سے 1-2 دن پہلے انہوں نے کہا کہ اسٹیٹ بینک کے IMF نے ہماری سر پہ بندوق رکھ کے ہم سے انٹرسٹ ریٹ شرح سود جو ہے وہ اونچی کروائی ہے, جس کی وجہ سے ساری صنعتیں جو ہیں ان کی کیش فلوز اور ان کی جو بزنسز ہیں بہت سخت متاثر ہوئی تھی. تو مجھے تو یاد ہے وہ دن جب رضا باقر صاحب نئے نئے آئے تھے, گورنر اسٹیٹ بینک بنے تھے, اور جب شرح سود چڑھائی گئی تھی اور 13% سے اوپر لے جایا گیا تھا انٹرسٹ ریٹ کو, تو انہوں نے تو پورے ملک کیا پھیرا کر کے انڈسٹری گروپس کے ساتھ مل کے, جرنلسٹ کے ساتھ مل کے ایک ایک کر کے سب کچھ سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ یہ ہمیں کرنا ہے کیونکہ اس کے پیچھے ایک اکنامک تھنکنگ ہے کہ پروجیکٹڈ انفلیشن جہاں پہ آپ کی ہوئے گی اس کے مطابق ہی آپ اپنی انٹرسٹ ریٹ سیٹ کر سکتے ہیں اور فلانا ڈھمکانا. انہوں نے تو یہ نہیں بتایا تھا کہ ہمیں مجبور کیا جا رہا ہے, وہ تو اس کے پیچھے اکنامک تھنکنگ اور جو بھی اس کی ریزننگ ہے وہ سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے, اور کوئی سال بھر انہوں نے اس طرح سے گزارا ہے. تو اب یہ کہنا ایک دم سے کہ یہ تو سارا ہمیں IMF کی بندوق کی زور پہ کروایا گیا تھا, تو اس سے بھی تھوڑی کنفیوژن پیدا ہوتی ہے کہ تو پھر وہ جو ہمیں سارا بتایا جا رہا تھا اس 1-1.5 سال میں وہ کیا غلط تھا؟ ہمیں کیا وہ بے وقوف بنا رہے تھے یا آپ بے وقوف بنا رہے ہیں, کچھ سمجھ نہیں آتی پھر اس کے بعد. اور اب آ کے یہ لوگ کہہ رہے ہیں گروتھ پہ ہم لوگ لے کے جائیں گے, لیکن کچھ اتنا پوری طرح سے کنونسنگ ہے نہیں کیونکہ IMF ان کو منع کرے گا اور ان کے پاس وہ ریونیو پلان بھی نہیں ہے. تو اب یہ نہیں پتا کہ 1 سال بعد کوئی اور گانا کوئی اور سٹوری ہم لوگوں کو سننی پڑ رہی ہوگی یا یہ والی وہ فلفل کر سکیں گے. اس کو تو اب سٹیپ بائی سٹیپ ایویلیویٹ کرنا پڑے گا, سٹیپ بائی سٹیپ دیکھنا. ٹھیک ڈاکٹر صاحب, یہ آپ نے جو بات کی کہ ظاہری بات ہے ہم بھی اس طبقے سے تعلق رکھتے ہیں, اور پچھلے ہفتے ہم نے گلگت سے لے کے کراچی تک اور گوادر سے لے کے چترال تک مختلف طبقات سے یہی سوال پوچھا تھا. وہ سب تو رونا رو رہے تھے کہ ہماری اپنی حالت تو ناقابل بیان ہے ایک سے, لیکن ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ جی غریب تک اور عام آدمی تک آپ راتوں رات یہ فائدہ نہیں پہنچا سکتے. آپ جب آپ کی GDP گروتھ بہتر ہوتا ہے, چائنا وغیرہ کی مثال دی جاتی ہے, تو وہ ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ کے ذریعے ہی پھر عام آدمی تک فائدہ پہنچتا ہے. تو ایک تو یہ کہ اس کا کیا کوئی شارٹ کٹ طریقہ ہے جو یہ حکومت اپنا سکتی تھی؟ وہ کہتے ہیں جی چینی ماڈل بھی یہی ہے, باقی دنیا کا بھی یہی, اس لیے ہم ابھی فوکس کر رہے ہیں کہ ہماری GDP گروتھ بڑھے, تجارت بڑھے, باقی چیزیں ہو جائیں. دیکھیے صافی صاحب, معیشت دان آپ کو نہیں چاہیے آپ کو سمجھانے کے لیے کہ آپ کی معیشت کا کیا حال ہے. آپ نے مجھے یہاں بٹھا دیا, آپ اپنے کیمرہ مین کو میری کرسی پہ بٹھائیں, وہ آپ کو میرے سے بہتر سمجھا پائے گا کہ اس کی معیشت کا کیا حال ہے. آپ کو وزیر اعظم نہیں چاہیے کہ آپ کو آ کے سمجھائے کہ ہمارے جو معاشی اشاریے ہیں وہ مثبت جا رہے ہیں. ہر پاکستانی جو آٹا, چینی, بجلی کا بل دیتا ہے اس کو پتہ ہے, اس کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. وزیر اعظم صاحب اب پچھلے کئی مہینوں سے ایٹ لیسٹ مہینے میں 2 دفعہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے سارے معاشی اشاریے مثبت ہو گئے ہیں. اب یہ دوبارہ سے وہ اپسوس کے پاس میں جاؤں گا, انہوں نے پاکستان کے اندر سروے کیا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ تقریباً 77% پاکستانی جو ہیں, تقریباً 17 کروڑ پاکستانی اس وقت یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری سمت ٹھیک نہیں ہے, سمت غلط ہے. یہ وزیر اعظم صاحب کا کہنا نہیں سن رہے ہیں, یہ میرا کہنا بھی نہیں سنیں گے. ان کو پتہ ہے 5 کروڑ پاکستانی تقریباً 23% ایسے کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے ملک کی سمت جو ہے وہ درست ہے. تو اتنی بڑی آبادی, آپ اس کو جتنا مرضی منا لیں کہ ہماری معیشت ٹھیک ہو گئی ہے, ہم صحیح سمت میں جا رہے ہیں. ہر پاکستانی کو جو آٹا, چینی, گوشت خریدنے جاتا ہے, مہینے کے بعد بجلی کا بل دیتا ہے, اس کو پتہ ہے کہ اس کی معیشت کیا ہے. اس کو میں یہ نہیں سمجھا سکتا ہوں کہ تمہارے وارے نیارے ہو رہے ہیں اور دودھ اور شہد کی نہریں جو ہیں وہ بہنے والی ہیں. تو یہاں پہ اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے وزیر اعظم کا ذکر کیا, اس سے مجھے یاد آیا کہ جو ویلفیئر سٹیٹس ہوتی ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ شہری سے اس کی انکم کے مطابق ٹیکس کاٹا جاتا ہے.
یعنی ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ ٹیکسز کا. ہمارے ہاں انڈائریکٹ ٹیکسز کا رجحان زیادہ ہے. پی ٹی آئی کے منشور میں بھی یہ نقطہ شامل تھا. اب مثلاً میں اپنی مثال دے دوں, میرا اسلام آباد میں ابھی گھر نہیں ہے, پلاٹ ابھی اسلام آباد سے باہر خریدا ہے, ابھی گھر بناؤں گا. گاڑی میرے ادارے کی ہے. باقی اس طرح کے جو ہے میرے ایسٹس کا اگر مقابلہ کریں, دوسری طرف میرے پرائم منسٹر صاحب کا کئی سو کنال کا گھر ہے, لاہور والا گھر بھی ہے, باقی وسائل بھی ہوں گے. لیکن اگر آپ پچھلے 2-3 سالوں میں دیکھیں تو میں نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ ٹیکس دیا ہے, یعنی دگنا تگنا بھی نہیں. تو کیا اس بجٹ میں اس چیز کو ایڈریس کیا گیا ہے کہ بھائی سلیم سے اس کے انکم اور ایسٹس کے مطابق ٹیکس لیا جائے, اور زرداری صاحب اور عمران خان صاحب اور ان لوگوں سے ان کے اس کے مطابق لیا جائے؟ بالکل ٹھیک آپ نے کہا. منشور میں لکھا گیا تھا کہ جو انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں ان کو ہم کم کریں گے. اب 2018 میں تقریباً 60 سے 62% ہمارے جو ٹوٹل ٹیکسز آتے تھے وہ انڈائریکٹ آتے تھے. ابھی جو پچھلے 11 مہینے کا 11 مہینے کے اعداد و شمار ہمارے سامنے آئے ہیں اس میں وہ بڑھ کے 66% پہ پہنچ گئے. 66%. یہ غیر منصفانہ پالیسی ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جیسے جیسے آپ کی انکم گر رہی ہے آپ کے اوپر ٹیکس کا بوجھ بڑھتا چلا جا رہا ہے. جو آپ نے کہا ہونا کیا چاہیے کہ جیسے جیسے آپ کی انکم بڑھے اسی طرح آپ کے اوپر ٹیکس کا بوجھ بڑھے. اس لیے اس کو کہتے ہیں کہ یہ ریگریسو ٹیکسیشن ہے. تو ایک تو ہماری جو ٹیکس کی پالیسی ہے وہ غیر منصفانہ ہے. دوسرا ہمارا جو ٹیکس کا ادارہ ہے جس کی ذمہ داری ہے ٹیکس اکٹھا کرنا وہ بالکل انفیشینٹ ہے, اس کا کوئی کام نہیں کرتے. اور دوسرا ٹیکس کا جو پورے کا پورا نظام ہے وہ بوجھل ہے ٹیکس پیئر کے اوپر. اتنا کمپلیکس, مطلب میں اپنا ٹیکس کا گوشوارہ خود نہیں بھر سکتا ہوں, سیریسلی نہیں بھر سکتا. میں سالانہ پیسے دیتا ہوں ایک ٹیکس کے ایکسپرٹ کو جو میرے بہاف پہ ٹیکس. اب تو وزیر خزانہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کو سیمپل کیا جا رہا ہے ایک صفحے کا. دیکھیے یہ میری عمر گزر گئی اور میں یہ سمپلیفیکیشن سن رہا ہوں کہ سمپلیفائی کیا جا رہا ہے. اللہ کرے کہ اس وقت وہ اس کو سمپلیفائی جو ہے وہ کر دیں. یہ 2 چیزیں ہیں صافی صاحب, اکنامک سروے آ گیا, بجٹ آ گیا. 2 چیزیں جو سب سے امپورٹنٹ اشاریے ہیں, دنیا کے سب سے امپورٹنٹ اشاریے ہیں. ریاست بنائی اس لیے جاتی ہے کہ غربت کی شرح کو نیچے لایا جائے. جتنی پالیسیز آپ کے سامنے ہیں, جتنے یہ ٹنوں کے حساب سے ڈیٹا آپ کے اوپر پھینکا گیا ہے, اس کا اولین مقصد یہ ہے کہ ہم نے غربت کی شرح کو نیچے لانا ہے, یا جو ہماری ان امپلائمنٹ ہے, جو بے روزگار لوگ ہیں ان کو روزگار مہیا کرنی. یہ 2 اشاریے ہمیں نہیں بتائے گئے, نہ بجٹ میں کہیں ہیں نہ اکنامک سروے میں ہیں. اب آپ کے اور میرے جو آپ کی ٹیکس آپ سے جو ٹیکس روکا جاتا ہے اس سے 260 ارب روپیہ احساس پروگرام میں بانٹا جائے گا لوگوں کے اندر. اس کا پیمانہ کیا ہوگا؟ ہمیں بتایا جائے کہ وہ جو آپ کی انکم اور میری انکم ٹیکس کٹا ہے وہ لوگوں کے اوپر خرچ کیا گیا ہے اور غربت نیچے آئی ہے. اب وہ غربت آئی ہے یا نہیں آئی, یہ 3 سال سے جتنی بھی پالیسیز بنائی جا رہی ہیں, وہ کامیاب نوجوان اسکیم ہے, لوگوں کو گھر بانٹے جا رہے ہیں, کیا اس کا کوئی اثر ہو رہا ہے غربت کے اندر؟ لیکن وہ وہی چیز نہیں ہے جس کی طرف آپ کے وہ غریب کو اور غربت کو براہ راست ایڈریس کر رہے ہیں. ہمیں بتایا جائے نا. دیکھیے عالمی مالیاتی ادارے اپنے اپنے تخمینے دے رہے ہیں. اب جو تخمینہ ہے 2018 کا, جس سال پی ٹی آئی کی حکومت آئی تھی, اس سال ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا جو اشاریہ تھا کہ تقریباً 30% پاکستانی کو تقریباً 7 کروڑ پاکستانی بنتے ہیں جو شرح غربت سے نیچے تھے. اب 1000 سے زیادہ دن ہو گئے پی ٹی آئی کی حکومت کو, 1000 اور کچھ دن ہو گئے ہیں. ان 1000 دنوں میں اب جو آئی ایم ایف والا اشاریہ آ رہا ہے, حکومت ہمیں نہیں دے رہی ہے اشاریہ, آئی ایم ایف اشاریہ دے رہی ہے کہ اب تقریباً 40 سے 41% پاکستانی آبادی شرح غربت سے گر گئی. تبدیلی تو آ گئی نا, کہ 9 کروڑ پاکستانی. اب آپ سوچئے کہ 2 کروڑ پاکستانی اضافی گر گئے ہیں شرح غربت سے, یعنی کہ ہر روز 20,000 اوسطاً ایوری سنگل ڈے 20,000 پاکستانی شرح غربت سے گر رہے ہیں. اچھا مہتاب صاحب, آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات کہاں تک پہنچے ہیں؟ اور اگر آئی ایم ایف کے کہنے پہ پھر ہر مہینے بجلی کی قیمت بڑھائی جاتی ہے, گیس کی قیمت بڑھائی جاتی ہے, تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی یہ بجٹ تو پھر ارریلیونٹ ہو جاتا ہے, کیونکہ اگر آگے جا کے آپ اس حساب سے, ٹھیک ہے آپ ٹیکس کا بوجھ نہیں ڈالتے, لیکن اگر بجلی کی قیمت آپ مہنگی کرتے ہیں تو اس سے ہر چیز جو ہے وہ مہنگی ہو جاتی ہے. گیس کی قیمت اگر بڑھتی ہے تو ان کے ساتھ معاملات کس سٹیج میں ہیں, اور کیا آگے جا کے کیا لگتا ہے کہ آئی ایم ایف کو پیچھے ہٹنا ہوگا یا حکومت پیچھے ہٹے گی؟
دیکھیں صافی صاحب، ابھی جو بجٹ کے ڈاکومنٹس ہیں ان میں ایک چیز بڑی خاموشی کے ساتھ حکومت نے شامل کر دی ہے، اور میں آپ کے توجہ سے دیکھنے والوں کو بتانا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے سر کہ آئی ایم ایف کا جو لون ہوتا ہے بیسیکلی یہ بیلنس آف پیمنٹ کی سپورٹ کے لیے ہوتا ہے، یعنی یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے پاس آتا ہے، یہ بجٹری سپورٹ کے لیے نہیں ہوتا. لیکن 450 ارب روپے سے زیادہ اگلے سال کے لیے آئی ایم ایف کی پیسوں کو بجٹری سپورٹ کے لیے اس کے اندر رکھا ہوا ہے. بجٹ ان بریف میں اگر آپ جا کے دیکھیں تو آپ کو یہ نظر آئے گا. اور دوسری وہ کہہ رہے ہیں کہ نیگوسیشنز ہو رہے ہیں. جو دوسری بڑی خطرناک بات ہے اس کے اندر وہ یہ پیٹرولیم لیوی کے بارے میں ہے. پیٹرولیم لیوی ابھی بڑی منیمم کر دی ہے. اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہ پچھلے 1.5-2 مہینوں میں حکومت نے پیٹرول اور ڈیزل کی پرائسز نہیں بڑھائیں. اب جو لیول پہ رکھی ہے وہ لیول یہ ہے کہ آپ کو 1 جولائی سے پیٹرولیم لیوی 25 سے 30 روپے پر لیٹر کرنی پڑے گی. اور انٹرنیشنل مارکیٹ میں چونکہ ہمارا ٹائم لیگ ہوتا ہے، ہم 3 ماہ کی بنیاد پہ وہ منگواتے ہیں اپنا آئل، تو وہ جب منگوایا تھا 3 مہینے پہلے تو $60 پر بیرل تھا. اب انٹرنیشنل مارکیٹ میں وہ $71 پر بیرل کو ٹچ کر چکا ہے. تو اگر $10-11 پر بیرل اس کی پرائسز بڑھی ہیں اور دوسری طرف سے لیوی بھی آپ بڑھا رہے ہیں تو آپ کو جولائی میں 8-10 روپے قیمت بڑھانی پڑے گی. ابھی فائنانس منسٹر صاحب سے یہ سوال پوچھا گیا تو انہوں نے کہا جی توقع 2 باتوں پہ ہے. ایک تو یہ ہے کہ ایران کے ساتھ جو سینکشنز کے بارے میں بات ہو رہی ہے تو اس کے نتیجے میں شاید آئل کی پرائسز انٹرنیشنل مارکیٹ میں کم ہو جائیں. ہم یہ توقع کر رہے ہیں کم ہوں گی، لیکن یہ بہت بڑا خطرہ ہے چونکہ کووڈ کے بعد ویکسینیشن پوری دنیا میں ہو رہی ہے. ہمارے یہاں تو اس کی رفتار سست ہے، لیکن دنیا پوری کھل رہی ہے، اکنامک ریوائول کی طرف جا رہی ہے، تو شاید ان کی توقع کے بجائے پرائسز بڑھنے کے چانسز ہیں. تو یہ بڑے رسکس ہیں جن کے بارے میں سمجھتا ہوں بات کرنی چاہیے. اور پاورٹی کے بارے میں ایک بات میں کرنا چاہتا ہوں. ڈاکٹر صاحب انہوں نے ایک اور بڑی، میں اس کے لیے کیا لفظ استعمال کروں، عموماً اکنامک سروے کے اندر پاورٹی کے فگرز آتے تھے، انہوں نے بڑی خاموشی کے ساتھ اینول پلان کے اندر پاورٹی کے فگرز دے دی ہیں. اور وہ فگرز جو ہیں وہ میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہیں کہ 2015-16 میں 24.3% آف پاپولیشن بلو دی پاورٹی لائن تھی آفیشیل فگرز کے مطابق. 2018-19 میں وہ کم ہو کے 21.9 پہ آ گئی ہے. یہ پری کووڈ سروے ہوا تھا. کووڈ کے بعد جو ایسٹیمیٹس ہیں وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ اس میں چانسز ہیں کہ بہت سے لوگ جو ہے وہ پاورٹی لائن سے نیچے آ گئے ہیں. تو وہ خاموشی کے ساتھ یہ فگرز انہوں نے اس کے اندر شامل کیے ہیں، لیکن یہ شو یہ کرتے ہیں کہ نون لیگ کے زمانے میں غربت کے اندر کمی آئی ہے. اچھا، ایک مختصر سی بریک اور واپس آئیں گے تو گفتگو کا سلسلہ یہیں سے آگے بڑھائیں گے. خرم حسین صاحب ایک اور نقطہ سمجھا دیجئے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ اس حکومت کے جو اقتصادی ٹیم ہے، لاسٹ ایئر بھی ان کے تخمینے ٹھیک نہیں تھے، پھر انٹرنیشنل اداروں نے اس کو بھی غلط قرار دے دیا. ان کو کریڈیبل کہا جا سکتا ہے اور ان کے اعداد و شمار پہ یقین کیا جا سکتا ہے؟ اور دوسرا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو جی ڈی پی گروتھ میں ہے یا ریمیٹنسز کا ہے تو وہ ایک عارضی ہے، چونکہ کووڈ کی وجہ سے اس سال ہمارے لوگ حج وغیرہ پہ بھی نہیں جا سکے، پھر باہر سے بھی لوگ پاکستان آ گئے، پھر یہ جو کنسٹرکشن کی مد میں انہوں نے رعایت دی تھی تو باہر سے بھی پیسہ منتقل ہو گیا. تو کہتے ہیں یہ لاسٹنگ نہیں ہوگا یہ رجحان، اور صرف یہ 1 سال کے لیے تھا. تو اس تھیوری میں کس حد تک وزن ہے؟ نہیں، وزن تو ہے سلیم. ہماری اپنی تاریخ ہمیں یہ سکھاتی ہے. یہ جو گورنمنٹ کر رہی ہے اس بجٹ کے تھرو، یہ کوئی پہلی دفعہ تھوڑی ہو رہا ہے پاکستان میں. انفیکٹ ہماری اپنی تاریخ ہمیں دکھاتی ہے کہ جب بھی کوئی گورنمنٹ یا کوئی پرائم منسٹر بہت زیادہ ایک پریشر میں آ جائے، 1 سال 2 سال تیسرے سال تک آ کے تمام حکومتیں جو ہیں وہ کافی زیادہ پریشر میں آئی ہوئی ہوتی ہیں ویسے ہی عام طور پہ. تو اس کے بعد ان کی ریفلیکس یہی ہوتی ہے کہ پیسے خرچنا شروع کرو، اور شروع کرو پیسے دینا صنعت کاروں کو اور ارب پتی طبقہ جو ہے ملک کا، اور وہاں سے دعا کرو کہ وہ لوگ انویسٹ کریں گے اور انویسٹمنٹ کے ذریعے سرمایہ کریں گے اور اس کے ذریعے جابز کریٹ ہوئیں گی، اور جابز کے بعد آمدنی آئے گی اور لوگوں کی بہتری ہوئے گی.
और इसका वो सोचते नहीं है इस मौके पे, इतने ज्यादा प्रेशर में जब वो आए हुए होते हैं तो वो फिर सोचते नहीं है कि आगे जाके इसके अखराजात जो हैं वो हम लोग कैसे अदा करेंगे, इसके जो कर्जे हमें लेने पड़ेंगे वो कैसे अदा करेंगे। और 1 या 2 साल या कई दफा 3 साल के लिए ये लोग एक मईशत में कुछ रफ्तार पैदा करके और एक लेवल तक तो ले जाते हैं। मुशर्रफ साहब ने तो कोई 3-4 साल खींच लिया था इस तरह, लेकिन उनको तो अमेरिका से बहुत मजीद और सपोर्ट मिल रही थी। वो 9/11 के दिन थे, वॉर ऑन टेरर चल रही थी। डार साहब इतना लंबा नहीं खींच सके क्योंकि उनको अमेरिका की सपोर्ट नहीं थी, लेकिन कुछ हद तक चाइना की सपोर्ट मिली थी। ये लोग भी अब एग्जैक्टली वही चीज कर रहे हैं जो इनसे जो पहले लोग आए थे उन्होंने की। अब ये इलेक्शन ईयर बजट है बेसिकली। खान साहब बहुत प्रेशर में आ गए हैं अपनी पार्टी के अंदर से भी और ऑपोजिशन की तरफ से भी और अवाम की तरफ से खास तौर पे उनको बहुत वो प्रेशर महसूस हो रहा है कि लोगों की बेहतरी कुछ करनी है। तो उन्होंने आज जैसे कल पार्लियामेंट में आते वक्त उन्होंने कहा था कि सब खुश होंगे ये बजट देख के। तो बेसिकली इसकी वो है, इसका मकसद ही एक सियासी है, उनको उनके ऊपर प्रेशर हटाना। और जो कर्जे लेंगे, ये दुरुस्त कह रहे हैं मेहताब कि 500 अरब रुपए इन्होंने रखे हुए हैं बजटरी सपोर्ट फ्रॉम द IMF, जिसका भी फिलहाल कोई जवाब नहीं है कि ये क्या है और ये कहाँ से आएंगे। जी उसके अलावा जी खुरम साहब, एक डॉक्टर साहब मैंने आपसे भी जानना है कि लोग कहते हैं कि तनकीद तो हर कोई करता है, लेकिन जब हुकूमत में आके सब कुछ देख ले तो फिर आंखें खुल जाती है। असद उमर साहब भी पहले पता नहीं कितने लाख घर बना रहे थे और क्या कुछ कर रहे थे, किसी ने अरबों डॉलर उनके मुंह पे मारने थे। तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि अगर आप होते शौकत तरीन की जगह तो आप इस बजट में क्या करते। लेकिन एक डिफेंस बजट के हवाले से भी कल एहसान इकबाल साहब ने भी एक ट्वीट की थी। तो इस वक्त ब्रसल से हमारे साथ मौजूद है चौधरी परवेज़ इकबाल लूसर, जो कि मुख्तलिफ़ ममालिक के डिफेंस बजट पे उनकी गहरी नज़र है। तो उनसे जानते हैं कि वो जो डिफेंस बजट के लिए प्रोजेक्शन हुई है उसके बारे में उनकी क्या राय है। जो सब आपकी दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक के डिफेंस बजट का आप जायज़ा लेते रहते हैं, जो इस बजट में पाकिस्तान के अफवाज के लिए जो डिफेंस बजट एलोकेट हुआ है, आप उसको किस तरह देखते हैं? हमारे यहाँ हर साल यानी कि जब ये बजट आता है तो सबसे ज्यादा जो भी बजट जो है वो ज़ेरे बहस आता है वो दफाई बजट है जी। अभी पहले हम सुनते आए थे कि पाकिस्तान का 70% जो है ये दफाई बजट पे लग जाता है। अभी आहिस्ता आहिस्ता ये फिगर आउट होते होते लोगों तक बात पहुंची कि ये 16% पे आ गया है, क्योंकि ये आपके बजट का 7% बनता है और GDP का जो है 2.5-3% बनता है। असल में मसला ये है कि अब जब हम पूरी दुनिया के बजट को देखते हैं उसमें हमारा हमसाया इंडिया हो, अमेरिका हो, सऊदी अरेबिया हो या वेस्टर्न कंट्री जर्मनी हो, फ्रांस हो, जब हम यहाँ पर देखते हैं तो ये अपने डिफेंस बजट या ऐसी चीज़ों को दिन ब दिन आगे लेके जाते हैं, क्योंकि जिस खित्ते में हम हैं हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत जिस चीज़ की है वो है सिक्योरिटी, वो है दफा। क्योंकि हमारा जो है हर बॉर्डर से ही हमारा कोई ना कोई प्रॉब्लम चल रहा है। हमारा मसला जो है ये जब बहस होती है, बहस बराए बहस होती है, इसमें ये कभी नहीं होता है कि ये मुल्क को हमने आगे ले जाना है, जगराफी लिहाज से हम कहाँ हैं। अभी नेटो की फोर्सेस चली जाएंगी सितंबर में, तो हम कहाँ खड़े होंगे जब अमेरिका निकल जाएगा अफगानिस्तान से, तो इंडिया हमारे साथ क्या करना चाहेगा। ये चीज़ों को हम देखते हैं। बहस जो है फौज के ऊपर तनकीद ज्यादा की जाती है, ना कि हकीकत में जो फौज काम कर रही है। अभी आप क्योंकि आप पश्तून बेल्ट से हैं, अभी जो अफगानिस्तान के इंटरनेशनली हम देखते हैं ये जो बाढ़ फौज लगा रही है, ये बहुत बड़ा कदम है। इनका जो बजट है वो बढ़ना चाहिए बजाय कम होना चाहिए। लेकिन ये पिछले 2019-20 का 18 में जो प्रॉब्लम शुरू हुई उसको हम देखते हुए जो हमारा दफाई बजट है दुनिया के लिहाज से, ये हमारा दफाई बजट जो है इंटरनेशनली हम देखें तो हमारा बजट बहुत कम है। अच्छा चौधरी साहब कतई कलामी माप ठीक है, इंडिया के तो तौसीह पसंदाना अज़ाइम भी है और वो उसी बुनियाद पे वो अपने डिफेंस बजट को मुसलसल बढ़ा रहा है और हमें भी उसके मुकाबले के लिए अपना बजट रखना पड़ रहा है। लेकिन क्या जो आपने जर्मनी और सऊदी अरब का नाम लिया, तो उन ममालिक में भी ये रुझान है कि उनका डिफेंस बजट बढ़ रहा है? जी बिल्कुल। देखिए मैं आपको बताऊं कि अभी ये जो कोविड का दौर गुजरा है इसमें
जिन ये यूरोपियन ममालिक में सबसे ज्यादा जो उन्होंने अपने बजट में इजाफा किया है या किसी चीज को मजबूत करने की कोशिश की है वो सिक्योरिटी और डिफेंस है। क्योंकि आपके मुल्क के अंदर जब ये ऐसी वबा आ जाती है तो उसको रोकने के लिए आपको अपनी फोर्सेज या इन चीजों की जरूरत पड़ती है। लेकिन सऊदी अरब का आप देखें, अभी हम अगर अपने एक फौजी का सऊदी अरब के साथ मुआवजा करें तो कहीं कितना जमीन और आसमान का फर्क है। लेकिन इसके बावजूद वहां उनके मुल्कों में ये डिफेंस बजट पे इतनी बहस और तनकीद नहीं होती है जितनी हमारे यहाँ होती है, और हमारे यहाँ की नहीं जाती, ये कराई जाती है। लेकिन चौधरी साहब, अब जर्मनी या आप जिस मुल्क में बैठे हैं, बेल्जियम ये या ख़ुद सऊदी अरब, उन लोगों उन ममालिक ने तो अपने लोगों की पहले बुनियादी ज़रूरियात पूरी की है, और यूरोप और ये तो सारे वेलफेयर्स हैं। लेकिन पाकिस्तान में तो इस वक्त एजुकेशन के लिए पैसा नहीं है, हेल्थ के लिए नहीं है। तो क्या उन ममालिक के साथ पाकिस्तान का मवाजना किया जा सकता है या फिर हम उनको फॉलो कर सकते हैं? देखिए, हमें इनको फॉलो करना भी चाहिए। और वो ये मुल्क जो है, अभी आप ये मैं जहाँ जिस जगह बैठा हुआ, यहाँ से कुछ 40 किलोमीटर पीछे 1815 में वाटरलू हुई थी, जो नेपोलियन की वो बड़ी मशहूर जंग है। अभी उसके बाद इन लोगों ने जो चेंजिंग लाई है की है, जो आपने कहा कि सिविल सोसाइटी बने हैं, और इन्होंने आकर अभी अपने लोगों को वेलफेयर की तरफ लेके गए हैं। जिस खित्ते में हम हैं, जोग्राफी लिहाज से जहां पर हम हैं, हमें सबसे पहले जो है जरूरत इस बात की है कि हमारे लेफ्ट राइट ऊपर नीचे से हमें दुश्मनों ने घेरा हुआ है। जब कोई मुल्क, अभी यूरोप में को भी जब कहीं ऐसे खतरात थे तो सबसे पहले ये अपना डिफेंस मजबूत करते थे। अगर हमारे हालात इन जैसे हो जाए तो फिर ठीक है, एजुकेशन की तरफ भी हमें तवज्जो देनी चाहिए। अगर हमने मुल्क और कौम को बदलना है तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट एजुकेशन है। लेकिन जिस मुल्क में आधे से ज्यादा बजट आपका जो है बिजली के ऊपर चोरी हो जाता हो, तो अभी फिर हम वेस्टर्न के साथ उसका मुआवजा नहीं कर सकते। हमें जरूरत इस बात की है कि हमें डिफेंस भी मजबूत करना है और अपने मुल्क को भी मजबूत करना है, कौम को एजुकेट करना है। उसके लिए अभी इंटरनेशनल एनवायरनमेंट जो कह रही है, पाकिस्तान एक बेहतरीन क्या कहते हैं, टूरिज्म के लिए बहुत अच्छा मुल्क है, लेकिन सिक्योरिटी ना होने की वजह से वहां लोग नहीं जा रहे। ये प्रोपेगेंडा भी है और इसमें हम कमजोर भी हैं। हमें ये मजबूत करने के लिए जब तक हम दफाई तौर पर, सिक्योरिटी तौर पर मजबूत नहीं होंगे, हम अपने मुल्क का, अपनी कौम का और इंटरनेशनली जो क्राइसिस है इनका मुकाबला नहीं कर सकते। बहुत शुक्रिया चौधरी परवेज़ इकबाल उसर साहब, हमें वक्त देने और हमसे बात करने के लिए। जी डॉक्टर साहब, तो अगर आप ये बजट बनाते हैं तो आप क्या करते हैं? साफ़ी साहब, जो मंशूर बनाया था 2018 में पीटीआई का, वो बड़ा खूबसूरत डॉक्यूमेंट था। बाकी सारी जमातों के मुकाबले में उनका मंशूर जो था, और वो इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि उसमें 5 पाकिस्तान की कमज़ोरियों की साफ़ निशानदेही की गई थी और फिर उनके हल भी बताए गए थे। वो छोटा सा डॉक्यूमेंट है, 60 या 61 सफ़े का डॉक्यूमेंट है, और उसमें ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। इनको पता था। देखिए, ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि हमने पाकिस्तान की सिमत को किस तरफ लेके जाना है। ये उस किताबचे में लिखा है। देखिए, सबसे बड़ा मामला है इस्लाहात का, और इस्लाहात ना ये हुकूमत कर पाई है पिछले 33 महीने में, और ना इनसे पहली हुकूमतें कर पा रही थी। इस मुल्क के अंदर जो पोटेंशियल नज़र आता है आपको, वो नुकसानात बताते हैं, हुकूमती नुकसानात। देखिए, प्राइवेट सेक्टर बड़ा कंपेरेटिव है इस मुल्क का। मैं समझता हूँ कि प्राइवेट सेक्टर इस खित्ते में किसी भी प्राइवेट सेक्टर के साथ compete कर सकता है अगर उनको हम इनपुट कॉस्ट लेवल दे दें। जो बिजली की कीमत इंडिया में है, बांग्लादेश में है, अगर वो कीमत यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर को दी जाए, जो टैक्सेस के बोझ हैं वो मुकाबला, तो हमारा प्राइवेट सेक्टर किसी भी प्राइवेट सेक्टर से मुकाबला कर सकता। जो बोझ है इस रियासत के ऊपर वो हुकूमत खुद है। पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज़ के अगर आप बोझ गिनना शुरू करें तो तकरीबन सालाना 1800 अरब रुपए का बोझ बनता है। आप सोचिए कि यहाँ हम टैक्स इकट्ठा करने चले हैं 5000 अरब, 1800 अरब का वहाँ नुकसान कर देते हैं। 1000 अरब का बिजली के शोबे के अंदर नुकसान है जो हुकूमत खुद मानती है। 2.5 अरब डॉलर की अंदाजन गैस चोरी हो जाती है इस मुल्क के अंदर। इसको वो हम कहते हैं लो हैंगिंग फ्रूट, यानी कि फ्रूट है लटका हुआ, आपने सिर्फ तोड़ना है उसको। अब इनमें इस्लाहात ले आएँ, ये मुल्क की किस्मत बदल जाएगी। अच्छा मेहताब साहब, ये क्यों नहीं कर सके इस्लाहात, अपने मंशूर पे अमल क्यों नहीं कर सके? अगर बकौल इनके लीडर करप्ट भी नहीं है तो क्या वो माफियाज इनके साथ भी हैं, या वो जो वेस्टेड इंटरेस्ट वाले और बड़े बड़े ग्रुप्स थे कि जो हुकूमत को करने नहीं देते,
وہ ان کے ساتھ بھی لگے ہوئے ہیں، کیوں نہیں کر سکی حکومت یہ اصلاحات؟ آپ یہ دیکھیں سر کہ پچھلے 3 سالوں میں یہ چوتھے فائنانس منسٹر ہے، 5 سیکٹری فائنانس چینج ہو چکے ہیں، 5ویں ہیں یہ، 5 چیئرمین FBR چینج ہو چکے ہیں، 2 سے 3 چیئرمین بورڈ آف انویسٹمنٹ چینج ہو چکے ہیں۔ تو جب آپ ایوریج 4 سے 5 یا 5 سے 6 مہینوں کی بنیاد پہ ٹیم کو لائیں گے اور آپ اس سے یہ توقع رکھیں گے کہ وہ کوئی ریفارمز کر سکیں گے، ان کو اپنی ٹینیور کی سرٹینٹی نہیں ہوگی تو ریفارم کیسے ہوں گی؟ لیکن وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ چونکہ یہ لوگ ہمارے لیے ریفارم نہیں کرتے، ہماری توقع پہ پورا نہیں اترتے، ہمارے منشور کی طرف، تو اس لیے میں چینج کر رہا ہوں۔ بنیادی طور پہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جب کنٹینر پہ کھڑے تھے تو آپ کہتے تھے 200 بندے میرے پاس ہیں، وہ آئیں گے تو اس ملک کی تقدیر بدل دیں گے۔ آپ یا اس ٹائم میں کہتے کہ وہ تو خیر سیاسی بیان تھا، چلے سیاسی بیان تھا، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ابھی میں 1 منٹ پہلے جب پریس کانفرنس سے ترین صاحب باہر نکلی تو میں نے انہیں کہا ترین صاحب اس حکومت کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ آپ کی فیڈرل کیبنٹ کے اندر کوئی سنکرونائزیشن نہیں ہے، آپ کسی ایک پیج پہ نہیں ہیں۔ کہتے ہیں 53 بندے ہیں، وہ ڈیفینیٹلی تم ٹھیک کہہ رہے ہو، لیکن اس میں مسئلہ یہ ہے کہ ہم اب پالیسی میکنگ اپنے ہاتھ میں کریں گے اور چیزوں کو ایک ٹیم بنا کر چیزیں جو ہے وہ ڈیلیور کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو دیکھیں جب تک آپ کی ایک ٹیم پوری نہیں ہوگی آپ جو ہے وہ اس طرح، مثلا میں ایک اور مثال دیتا ہوں آپ کو۔ کل بجٹ اناؤنس کیا انہوں نے فون کالز پہ 3 منٹ سے اوپر، SMS کے اوپر اور انٹرنیٹ کے اوپر کچھ 100 ارب روپے کا ٹیکس لگائے۔ آج فائنانس منسٹر نے اعلان کیا ہے جی وہ ہم واپس لے رہے ہیں۔ تو ان سے پہلے ہم 8,000 نے کل اعلان کیا تھا، لیکن انہوں نے صرف ایک کا اعلان کیا تھا۔ اچھا، یہ جو باقی تھے باقیوں کا اعلان انہوں نے نہیں کیا تھا، انہوں نے انٹرنیٹ کا صرف اعلان کیا تھا۔ اب یہ 100 ارب روپیہ آپ نے اعلان تو کر دیا، مجھے یہ بتائیں گے یہ 100 ارب روپے کا گیپ کہاں سے فل کریں گے آپ؟ ٹھیک، بہت شکریہ مہتاب مہدر صاحب، جناب ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب اور خرم حسین صاحب۔ جانے سے پہلے ویکسین سے متعلق، اور ایک ویکسین نہیں جو کہ اس وقت کووڈ کے روک تھام کے لیے لگایا جا رہا ہے، اس سے متعلق بلکہ پولیو ویکسین سے متعلق بھی میں خصوصاً اپنے پختون بھائیوں اور بہنوں کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں ان کی زبان میں۔ پہلے تو اردو میں مختصر آپ کو یہ بتاؤں کہ کووڈ کا علاج ویکسین ہی ہے، اور ویکسین سے متعلق جو مفروضے ہیں اس پہ کان نہ دھریں، جلد از جلد ویکسین لگائیں۔ خپلو گرانو پښتنو ورونو خویندو ته دا ویل غواړم چې اول خو د کورونا ویکسین متعلق هم چې دا کمی مفروضې دي د دې هیڅ بنیاد نشته. ما په خپله لګولې دي د کرونا د مخنیوي د ویکسین نه علاوه بله لار نشته. خو نن سبا په پاکستان کې د پولیو ویکسین چې کوم کمپین دی هغه شروع دی، ماشومانو ته قطرې ورکول کیږي. د دې متعلق هم بعضې خلک بعضې افواګانې خورئ او مفروضې دي. زه تاسو ته د یو پښتون په حیث باندې دا ویل غواړم چې د دې خبرې زما نه مفاد شته، الله هم ګواه دی، زما چینل هم ګواه دی چې نه د دې ماته څه صله میلاویږي. خو زه صرف ستاسو د بچو د راتلونکي په خاطر دا ویل غواړم چې خپلو بچو ته د پولیو قطرې ضرور ورکړئ. دا ډیره بده خبره ده چې نن سبا په ټوله دنیا کې د دې قطرو په ذریعه باندې د پولیو مرض ختم شوی دی، خو صرف 2 هیوادونه یعنی پاکستان او افغانستان داسې دي چې هلته کې اوس هم دا مرض موجود دی. د هغې د وجې نه هر کال زموږ حکومت نړۍ ته مجبوروي، بل طرف ته که موږ سعودي عرب ته ځو که بل ځای ته ځو نو زموږ نه د پولیو د ویکسینو سرټیفیکیټ هم غوښتلی شي. زما ټولو تاسو ته دا خواست دی چې کم خلک یا کم عمله یا کم مامورین نن سبا د پولیو قطرې ورکول غواړي، نو د خپلو بچو د خاطره او د دې ملک د عزت د خاطره او د خپل عزت د خاطره هغوی سره کومک وکړئ او خپلو بچو له دا قطرې ضرور ورکړئ. اس کے ساتھ ہی آج کے جرگے سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.